बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूअर्स, क्या हाल चाल है, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे, अल्लाह का शुक्र है हम भी ठीक है। तो ये देखें मेरी सुबह की शुरुआत हो चुकी है 5 बजे की। तो 5 बजे मैं उठ चुकी थी। तो मैंने ना नमाज तो का टाइम नहीं रहा था तब, तो ना ठीक नहीं थी सेहत, तो मैं ना लेटी रही, मैंने नमाज नहीं पढ़नी थी। तो ये देखें लस्सी मैंने बनाई, मक्खन निकाला। ये सुबह मैं रोज़ाना मेरा यही काम है। आज मैंने कहा वीडियो शेयर करती हूँ आप लोगों से कि मैं सुबह के टाइम क्या क्या करती हूँ खुद। बंदा किसी से जितना भी काम करवा लेना तो खुद के काम जो है ना ख़त्म नहीं होते। तो ये मैंने लस्सी को जो है छान लिया, मक्खन एक साइड पे किया, लस्सी को मीठा किया मैंने बच्चों के लिए, और अपने मियाँ को जो है वो नमकीन लस्सी बना के पहले दी। फिर इसी में मैंने डाल दी चीनी, और हल्की सी चीनी डाल के तो मीठी करके तो सलमान और इब्राहिम को दी। ये बच्चों वाला काम जो है ये तो ख़त्म हो चुका था। तो मूसा उठ गया माशाल्लाह से। तो मूसा के लिए दूध मैंने पहले ही गर्म किया हुआ था गैस पे। सिलेंडर मैंने ना इसीलिए ख़त्म नहीं होने देती क्योंकि मूसा छोटा है ना, तो कोई ना कोई छोटी मोटी चीज़ जो है मूसा के लिए तो बनानी पड़ती है इधर। तो अब ना खुद ज़्यादा काम इधर ही कर लेती हूँ मैं। जब से डाइट शुरू की है ना, बहुत ज़्यादा काम जो है ना इधर भी होता है। तो मैं कहती हूँ चलो कुछ नहीं होता, छोटी मोटी चीज़ें जो नॉन स्टिक में बननी होती हैं ना, वो मैं बचत नहीं कर सकती, तो मैं इधर ही कर लेती हूँ थोड़ा बहुत। तो ये छोटा सा टब था, इसमें मैंने दूध को ठंडा किया और मूसा को दिया। तो ये देखे कप मैं लेके जा रही हूँ माशाल्लाह से। तो बज गए थे 8:30, नाश्ता वगैरह मैंने और मेरे मियाँ ने कर लिया था। तो ये ज़नैरा आई थी, तो ये ना थोड़ा सा काम करके तो लिखने बैठ गई। मैंने चलो ठीक है लिख लो। तो ये लिखने के लिए तैयार थी, तो एक पेज इसने लिखा फिर उठ गई। मैंने कहा थक भी गई हो, अब लिख लो 2-3 पेज तो फिर कर लेना। खाना वगैरह सब ने खा लिया था, तो वो काम तो हो गया फिनिश, और हमारा काम हो गया काम वाला सिलसिला शुरू। मेरे घर की स्टोरी ये है कि ये ना बच्चियाँ जो आती हैं ये तो कर जाती हैं थोड़ा बहुत, तो जितना बाद में रहता है ना वो मुझे करना पड़ता था। अब ना ये तकरीबन 20 दिन हो गए हैं, ये दोनों ना काम करवाती हैं तो रहती भी हैं। जितना देर मैं कहूँ ना तब तक रहती हैं कि अम्मी से पूछा हुआ है। तो ये जो है ना हमारी इधर ना भांजी लगती है, उसकी बेटी आई है, बड़ी प्यारी है माशाल्लाह से। मैंने इसलिए इसकी वीडियो बना ली, तो मैंने कहा ये भी आप लोगों से वीडियो शेयर कर देती हूँ। तो ये देखें ये ज़नैरा और ना जो थोती मुकद्दस थी वो दोनों सफाई कर रही हैं। तो बहुत अच्छे से ये दोनों सफाई करती हैं खुद ही, मैं कुछ भी ना कहूँ तो तब भी कर लेती हैं। ये दोनों बच्चियाँ माशाल्लाह से बड़ी अच्छी सफाई करती हैं। तो दूसरी समझा रही थी शायद इसको, मैं तो थी बाहर लॉन में, तो मैं तो थी टीवी लॉन में। तो टीवी लॉन में बैठी मूसा को ले देख रही थी, तो ये दोनों सफाई कर रही थी, बड़ी अच्छे से इन्होंने सफाई कर दी। बहुत भी अच्छी नहीं करती, जैसे इंसान खुद करता है ना वैसा कोई भी नहीं काम करता, तो फिर करवाना पड़ता है जब मजबूरी हो। तो ये दोनों ही आती हैं तो दोनों कर लेती हैं सारा काम। मैं करती हूँ खाना बनाना, और जो होते हैं रोटियां बनाना, ये सारा कुछ मैं करती हूँ। दूध बॉयल करना, चाय बनाना, सारा कुछ। ये खुद चाय भी बना लेती, लेकिन ना इतनी अच्छी नहीं होती, तो मैं खुद बना लेती हूँ। आटा वगैरह भी गूँध लेती हैं, सारा काम दोनों कर लेती हैं। ये छोटी जो है ना ये आटा नहीं गूँधती, बाकी कुछ जो भी करूँ ना कर लेती है। तो काम वगैरह ऐसे सिलसिला चलता रहा, और सारा दिन ना काम ही काम काम। आज हमने कहीं जाना है सुबह, तो सुबह नहीं सॉरी संडे को, तो संडे को जाना है, तब ना उसके लिए मैंने कपड़े वगैरह प्रेस करने थे, तो वो मैं करने लग गई। कुछ मैंने कर लिए थे, कुछ रहते थे, वो वीडियो दिखाती हूँ। फिर हम लोगों ने ना सारा काम इसका ख़त्म हुआ। दीवान रहते थे, दीवान देखे मेरे खूबसूरत हैं। आप लोगों ने तो कोई तारीफ़ नहीं की कि दीवान कैसा है, फ़र्नीचर कैसा है मेरा। आप लोगों को अगर पसंद आता है तो कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताएं कि आप लोगों को कैसा लगा मेरा 10 साल पुराना फ़र्नीचर, लेकिन अभी भी चमक रहा है माशाल्लाह से। सफाई के सर पे सफाई करती रहती हूँ तो चीज़ें बच जाती हैं। जो जिस चीज़ की भी मैं सफाई ना करूँ उसकी ऐसा लगता है मियाद ही ख़त्म हो चुकी है। तो मैं ना खुद करूँ किसी से करवाऊँ जैसे भी करूँ, मैं ना सफाई ज़रूर करवाती हूँ। तो हफ्ते बाद जो होता है ना डीप क्लीनिंग, लोग बोलते हैं कि करते हैं, मुझे तो समझ नहीं आती कि डीप क्लीनिंग क्या होती है। घर को तो रोज़ाना साफ़ करें तब होता है जाके साफ़। तो ठीक है बंदा बीमार हो जाता है तब नहीं होती सफाई,
تو جب میں نے کسی گھر پہ جانا ہو، ماما کے گھر جانا ہو یا میں نے کہیں بھی جانا ہو رشتہ دار کسی کے بھی گھر، تو میں نا اپنے گھر کو نیٹ کر کے کروا کے یا کر کے تو پھر جاتی ہوں۔ جب میں آتی ہوں تب بھی میں صاف کرتی ہوں۔ مجھے نہیں پسند کہ ایسے ہی کھلارا پڑا ہو گھر میں، کوئی جوتا ادھر پڑا ہو، کوئی ادھر پڑا ہو کپڑا، کوئی ادھر پڑی ہو چیز، پیچھے سے کوئی مہمان ہی آ سکتا ہے تو گھر گندا لگتا ہے، مجھے تو نہیں پسند۔ تو جن لوگوں کو صفائی پسند ہے ان لوگوں نے کمنٹ کرنا ہے، اور جن لوگوں کو بکھرا ہوا گھر پسند ہے ان لوگوں نے بھی کمنٹ کرنا ہے آج مجھے، اور کہاں سے کر رہے ہیں یہ بھی بتانا ہے۔ تو ضرور بتانا ہے آپ لوگوں نے۔ یہ دیکھیں پستی سی ہے چھوٹی سی، اور اتنا کام کرتی ہے، یہ دیکھے کہتی میں نے ہی ٹیسٹنگ کرنی ہے، روزانہ کرتی ہے اور مٹی آ جاتی ہے۔ گرمی ہے نا، گرمی میں نا اتنی مٹی آتی ہے بہت زیادہ، تو صاف کرنے میں بندہ یقین ساری جیسے لگتا ہے جیسے زندگی گزر جائے گی۔ تو میرے بچے جو ہے نا وہ کبھی اوپر چڑھتے ہیں میز پہ، کبھی صوفے پہ، کبھی کہاں کبھی کہاں، تو پھر صفائی نہیں رہتی۔ تو میں نا روزانہ نہ کرواؤں تو میرا تو گزارا ہی نہیں ہے، میں ضرور صفائی کراتی ہوں۔ تو انہوں نے سب کر لیا، تو بعد میں نے دودھ کو بوائل کیا، چائے بنائی، دوپہر کے ٹائم روٹیاں بنائی، سارا کچھ میں نے وہ کیا، سارا کچھ کیا، کرنا پڑتا ہے۔ ماشاءاللہ سے بچے بھی ہیں، میاں ہیں، ہم پانچ افراد بنتے ہیں گھر کے، اور دو دوسری بچیاں آتی ہیں، اتنا کام بن جاتا ہے ماشاءاللہ سے، کھانا پکانے والا بھی سارا کچھ، تو سب مینیج کرنا پڑتا ہے۔ تو کوئی نہیں، اللہ کا شکر ہے، سارا کچھ ہو جاتا ہے، تو ایسے ہی میں کر لیتی ہوں۔ تو بچوں کو میں نہلاتی ہوں 3 دفعہ دن میں، صبح دوپہر شام، اور جب سونے لگتے ہیں تب بھی، گرمی بہت ہے کپڑے اترتے رہتے ہیں، تو میں نے کہا شام کا نا جلدی جلدی سے کھانا بنا لیتی ہوں شام کے لیے۔ دوپہر کو میں لگ پڑی، جب بچیاں چلی گئی تھی تب عصر کے ٹائم، تو میں نے کھانا بنانے لگ گئی۔ میں نے بھنڈیاں وغیرہ دھوئی، اچھے سے واش کی، اور ایک ہاتھ میں نے کیمرہ پکڑا۔ میں نے کہا شاید آج نہ آئے، زنیرہ ٹھیک نہیں تھی، تو میں نے کہا شاید وہ نہ آ جائے، تو میں ایسے کرتی ہوں جلدی جلدی سے نا بھنڈیاں وغیرہ دھو لیتی ہوں اور اس کو کاٹ لیتی ہوں۔ تو میرا بھنڈی کا طریقہ دیکھنا آپ لوگ کیسا ہے، ٹھیک ہے تو بتانا، نہیں ٹھیک تب بھی بتانا۔ تو میں نے بھنڈیا کو اچھے سے دھویا، اس کو خشک کپڑے میں پھیلایا، مرچیں وغیرہ سبز جو ہے وہ میں نے دھوئی، وہ خشک کی، سب کو اچھے سے میں نے واش کیا، اور میں نے ان کے ڈنڈل کاٹے، ساری چیزوں کو نا میں نے صاف ستھرا کر کے تو رکھا۔ یہ دیکھیں پانی 2-3 دفعہ میں نے نا گرایا اور صاف ستھرا کر کے تو پھر میں ٹرے میں ڈالتی گئی۔ یہ مطلب ہے کہ آپ لوگ نا جو بھی چیز باہر سے آئے نا، میں تو ان کو دکھاؤں یا نہ دکھاؤں، میں اچھے سے واش کرتی ہوں، پھر میں اس کو کاٹتی ہوں، فروٹ ہو چاہے سبزیاں ہو کچھ بھی ہو، میں ان کو اچھے سے میں نا صاف کر کے پھر دھو کے پھر کاٹتی ہوں۔ بچوں کو میں نے نا چیزوں کو ہاتھ نہیں لگانے دینا جب تک میری نا کوئی بھی چیز سمجھ میں نہ آئے کہ صاف ستھری ہو گئی ہے، خشک ہو گئی ہے، جہاں اس میں کوئی جراثیم تو نہیں ہے، تو تب تک میں ان کو نا صاف ستھرا کر کے بچوں کو دیتی ہوں۔ تو بچے ماشاءاللہ سے نا پھر صحت مند رہتے ہیں۔ آپ لوگ بچوں کے کھانے پینے کی ہر چیز کی صفائی کا خیال رکھا کریں، جو مہمان آتا ہے ان کا بھی خیال رکھا کریں کہ ان کو کیا دینا ہے، یہ آپ لوگوں نے مینیج کرنا۔ بھنڈیاں جب سبز مرچیں واش کر رہی ہوں، یہ سارا کچھ دھو کے ادھر رکھا ہوا ہے، اب میں نے پونا بچھا کے نا نیچے جو روٹی کا رومال ہوتا ہے وہ میں نے بچھا کے، تو اس پہ نا بھنڈیاں اور میں نے نا مرچیں سے سبز جو ہے وہ رکھ دی۔ تو تیل کو میں نے کڑھائی میں ڈالا اور کڑکایا، اچھے سے کڑک چکا تھا، تو یہ ابھی نہیں کڑکا، تقریباً نا آگ جلائی اور نا تھوڑی دیر تک یہ تقریباً ڈن ہو چکا تھا، اس کو نیچے تھا، اس میں پیاز ڈالا، پیاز ڈال کے میں نے تو پھر نا وہ ایسے چھینٹے سے اڑ جاتے ہیں، تو میں کہتی ہوں کہ نیچے اتار کے اچھا رہتا ہے، پہلے نا زیادہ ریڈ ہو جاتا ہے، جلدی جلدی سڑ جاتا ہے تقریباً۔ یہ تقریباً ڈن ہو چکا تھا، اور یہ چیزیں میں ساتھ اکٹھی لے کے آ جاتی، میں نے کبھی نہیں کسی کو کہا یہ لے آؤ یہ لے آؤ، نا مشکل لگتا ہے مجھے۔ تو میں تیل میں ہنڈیا بنا رہی تھی، یہ ہم لوگ بھی کھائیں گے اور بچے بھی کھائیں گے سارے، تو لیکن بچوں نے شام کو نہیں کھانا، بچے دال وغیرہ شوق سے کھاتے ہیں۔ تو سالن پڑا ہوا تھا، میں نے کہا یہ پکا لیتے، جس نے یہ کھانا وہ کھا لے۔ یہ سبز مرچیں ڈالی میں نے اور اچھے سے اس کو پکایا۔ کچھ لوگ نا اس میں ڈالتے ہیں لہسن، تو میں نہیں ڈالتی، مجھے اچھا ہی نہیں لگتا۔ تو یہ تڑکا بھن چکا تھا، ڈن ہو چکا تھا، تو اب ہم کریں گے اس میں بھنڈی ڈالیں گے۔ تڑکا بھون کے کچھ لوگ ڈالتے ہیں اور کچھ لوگ فرائی کر کے بھنڈی نکال لیتے ہیں، میں پہلے ایسے ہی بناتی تھی۔ تو اگر طریقہ پسند ہے تو لائک کرنا، شیئر کرنا، سبسکرائب کرنا اور بیل آئکن کو پریس کرنا۔
ضرور. اور یہ ہے میری دوپہر کی چائے، اکیلے میں پی رہی تھی. تو اگر ویڈیو پسند آتی ہے تو آپ لوگوں نے شیئر کرنا ہے، اس کو لائک کرنا ہے، سبسکرائب تک ہوتے. اللہ حافظ.